बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप ये जो वीडियो देख रहे हैं ये मुल्क शाम का जो मशहूर मारूफ़ शहर है दिमश्क, वहाँ की मशहूर और मारूफ़ मस्जिद है जिसको मस्जिद उमवी या जामिया उमवी कहा जाता है। ये बड़ी मशहूर और मारूफ़ मस्जिद है, बड़ी इसकी तारीख़ है। यहाँ अंबिया इकराम अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम की बात चीज़ें मदफून हैं, सहाबा इकराम के बहुत से आसार यहाँ पर मौजूद हैं। ऐसे बड़े बड़े मशाइख, बड़े बड़े अहले इल्म यहाँ मौजूद रहे, उन्होंने दर्स दिया है। तो इस हवाले से मैंने एक वीडियो बनाई थी जिसमें इस मस्जिद की सारी तारीख़ बयान की थी और अहम जो बातें थी उनको बयान किया था। तो ज़मनी तौर पर ये बात भी आई थी, अल्लामा इब्न कसीर रहमतुल्लाहि अलैहि के हवाले से मैंने इस बात को बयान किया था कि इसी जगह पर हज़रत ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम भी नाजिल होंगे। अल्लामा इब्न कसीर रहमतुल्लाहि अलैहि का ख्याल इसी मस्जिद के हवाले से है कि अनकरीब ईसा इब्न मरियम भी इसमें नमाज़ पढ़ेंगे। जब दज्जाल का खुरूज होगा और लोग दमिश्क में पनाह लेंगे, फिर मसीह हिदायत, मसीह जलालत को कत्ल कर देंगे। और फिर उन्होंने मज़ीद लिख रखा है, तफसीर इब्न कसीर के अंदर मौजूद है। हासिल ये है कि ईसा इब्न मरियम जामिया दिमश्क के मशरिक़ी किनारे पर उतरेंगे। उस वक्त दिमश्क शहर दज्जाल के फितने से महफूज होगा। ये वही मीनारा है जो हमारे ज़माने में नसारा के अमवाल से बनाया गया। ईसा इब्न मरियम दो फरिश्तों के दरमियान उनके कंधों पर हाथ रखे हुए उतरेंगे। आपके सर से पानी के कतरात टपकते होंगे। यह नमाज फजर का वक्त होगा और आपका नुज़ूल दिमश्क की जामिया मस्जिद में होगा। फिर आगे अल्लामा इब्न कसीर कहते हैं कि मैं कहता हूँ कि जामिया उमवी के मीनारे पर नुज़ूल ईसा महाल नहीं है, क्योंकि फितने दज्जाल आम होगा। बस लोग इस शहर के अंदर पनाह लेंगे और शहर से बाहर जो भी होगा वो दज्जाल का मुत्तबे होगा, इसलिए कि दिमश्क आखिरी ज़माने में मुसलमानों की पनाह गाह होगी और दज्जाल से महफूज रखने की आमाज गाह होगी। इस सूरत में शहर के बाहर कौन नमाज़ पढ़ेगा? हालांकि मुसलमान तो सब के सब शहर के अंदर होंगे और ईसा इब्न मरियम का नुज़ूल नमाज की इकामत कही जाने के बाद होगा। वो लोगों को नमाज़ पढ़ाएंगे, फिर ईसा इब्न मरियम लोगों को लेकर दज्जाल के कत्ल करने के लिए उसे तलाश करेंगे। ये तफसीर इब्न कसीर के अंदर मौजूद है। इसी बात को और भी बहुत से अहले इल्म ने नकल किया है। मिसाल के तौर पर आसार क़यामत और फितने दज्जाल की हकीकत, ये जो मशहूर व मारूफ़ किताब है हज़रत मौलाना शाह रफ़ीउद्दीन रहमतुल्लाहि अलैहि की, उसमें उन्होंने जहाँ नुज़ूल ईसा का जिक्र आया है वहाँ इन बातों को जिक्र किया है कि हज़रत मेहदी जंग की तैयारी के लिए फ़ौज को हिदायत दे रहे होंगे। हज़रत ईसा यहीं मुल्क शाम के अंदर ये सब कुछ हो रहा होगा। हज़रत ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम दो फरिश्तों के कंधों पर हाथ रखकर आसमान से दिमश्क की जामिया मस्जिद में मशरक़ी मीनारे पर जलवा अफरोज़ होकर आवाज़ देंगे कि सुल्लम यानी सीढ़ी ले आओ। सीढ़ी हाजिर कर दी जाएगी, आप उसके ज़रिए उतरकर इमाम मेहदी से मुलाकात करेंगे। सही मुस्लिम की रिवायत है कि हज़रत मेहदी हज़रत ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम से बड़ी तवाज़ो और अच्छे अखलाक से पेश आएंगे और अर्ज़ करेंगे कि या नबी अल्लाह इमामत कीजिए। हज़रत ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम इरशाद फरमाएंगे कि इमामत तुम ही कराओ, इसलिए कि तुम में से बाज़ दूसरों के लिए इमाम है और ए उम्मत मोहम्मदिया, ये इमामत की इज़्ज़त अल्लाह ताला ने तुम्हें ही बख्शी है। फिर हज़रत मेहदी नमाज़ पढ़ाएंगे और हज़रत ईसा उनके मुक्तदी बनकर नमाज अदा करेंगे। नमाज से फारिग होकर हज़रत मेहदी हज़रत ईसा इब्न मरियम से अर्ज़ करेंगे कि या नबी अल्लाह, अब लश्कर का इंतज़ाम आपके सुपुर्द है, जिस तरह आप चाहें इस फ़रीद जिहाद को अंजाम दे। वो फरमाएंगे कि नहीं, ये काम बदस्तूर आप ही के सुपुर्द रहेगा, यानी कमांड जो होगी वो हज़रत मेहदी के हाथ में रहेगी। मैं तो सिर्फ दज्जाल को कत्ल करने के लिए आया हूँ, जिसका मारा जाना मेरे ही हाथों से मुक़द्दर हो चुका है। तो इस काम बहरहाल इसमें ये भी यहाँ भी इस बात का तज़किरा मौजूद है कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम का जो नुज़ूल होगा, यही जो जामिया मस्जिद है, जामिया उमवी जिसको कहते हैं यहाँ की, तो यहीं पर हज़रत ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम नाज़िल होंगे। यही बात फिर फतावा के अंदर भी नकल हुई है, बहुत से फतावा आपने देखे होंगे, किताबों के अंदर मौजूद है। लेकिन फिर उसके बाद एक किताब देखने का इत्तेफाक हुआ। ये किताब है हज़रत मौलाना रफ़ीउद्दीन, हज़रत मौलाना मुफ्ती रफ़ी उस्मानी रहमतुल्लाहि अलैहि की, हज़रत का इंतकाल हो चुका है। हज़रत शेखुल इस्लाम मुफ्ती तक़ी उस्मानी दामत बरकातुहुल आलिया के बड़े भाई थे। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हज़रत की मग़फ़िरत फरमाए, दर्जात को बुलंद फरमाए। ये किताब है, इसका नाम है अंबिया की सरज़मीन में 3 इस्लामी मुल्कों का सफ़रनामा, हज़रत मौलाना रफ़ीउद्दीन उस्मानी रहमतुल्लाहि अलैहि की। हज़रत ने अपनी इस किताब के अंदर जब यहाँ तशरीफ़ ले गए, इस मस्जिद में आप पहुँचे, तो यहाँ बहुत सी तस्वीर भी अपनी किताब में शामिल कर रखी हैं। जामिया उमवी का मग़रिबी मीनारा एक ये तस्वीर है,
ایک تصویر یہ ہے جامعہ اموی کا ممبر و محراب، اور ایک جامعہ اموی کے مرکزی حال میں حضرت یحییٰ علیہ السلام کا سر مبارک کا مزار، چونکہ یہ بیان کیا جاتا ہے کہ حضرت یحییٰ علیہ السلام یہیں پر مدفون ہے، ان کا سر یہاں پر مدفون ہے، تو اس کی تصویر بھی دے رکھی انہوں نے اپنی کتاب کے اندر۔ جامعہ اموی کے مرکزی حال کا ایک حصہ، جامعہ اموی کے شہن سے مرکزی حال میں جانے کے لیے عظیم الشان برآمدے کی عمارت کا مرکزی دروازہ، اور جامعہ اموی کے شمال میں سلطان صلاح الدین ایوبی کے مزار کا بیرونی منظر۔ بہرحال مختلف تصاویر انہوں نے یہاں پر دے رکھی ہیں۔ ایسے ہی یہاں مینار ہے، مشرقی مینار، اس کے بارے میں یہ لکھ رکھا ہے کہ جامعہ اموی کا مشرقی مینار، بعض لوگ کہتے ہیں کہ یہی وہ مینار ہے جس کے پاس حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے نزول کی پیشین گوئی حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمائی ہے، مگر روایات سے اس مینار کے متعلق اس بات کی تائید نہیں مل سکی۔ یہ حضرت مولانا شاہ رفیع الدین رحمۃ اللہ، حضرت مفتی رفیع عثمانی رحمۃ اللہ علیہ نے اس کا اظہار کر رکھا ہے۔ حضرت کا خیال یہ ہے کہ جو جامعہ، جو مسجد ہے اور اس کا جو یہ مینارہ ہے، یہاں حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا نزول نہیں ہوگا، بلکہ حضرت کا خیال یہ ہے کہ یہاں اس شہر کے اندر ایک دوسرا مینارہ موجود ہے۔ تو اس کے بارے میں غالب گمان اپنے، اگرچہ یہاں بھی وہ یقینی طور پر تو بات نہیں کہتے، لیکن غالب گمان کا اظہار اس کے بارے میں حضرت نے کیا ہے۔ چنانچہ وہ تصویر بھی دے رکھی ہے کتاب کے اندر، اور لکھا گیا ہے کہ دمشق شہر کا مشرقی دروازہ جو سن 2 عیسوی میں تعمیر ہوا تھا، دمشق کی فتح کے لیے مسلم مجاہدین اس دروازے سے داخل ہوئے تھے، اور سفید مینارہ جو نظر آ رہا ہے یہ سلطان نور الدین زنگی رحمۃ اللہ علیہ کا بنایا ہوا ہے۔ لوگوں کا غالب گمان یہ ہے کہ صحیح احادیث میں دمشق کے مشرق میں جس سفید مینارے کے پاس حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے نازل ہونے کی پیشین گوئی کی گئی ہے، یہی وہ مینارہ ہے۔ تو 2 رائے ہو گئی ہیں، ایک رائے تو وہ ہے کہ جو مسجد ہے اس کا جو مینارہ ہے وہ ہے، اور دوسری رائے یہ ہے کہ نہیں، وہ مینارہ نہیں بلکہ یہ والا مینارہ ہے۔ دلیل کیا دی حضرت نے؟ دلیل یہ دے رکھی ہے کہ ہمارے ایک میزبان نوجوان عالم دین محمد بائل الحنبلی نے بتایا ہے کہ بعض حضرات کا خیال یہ ہے کہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے جس سفید مینارے پر حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے نزول کی پیشین گوئی فرمائی ہے وہ یہی جامعہ اموی کا مشرقی مینارہ ہے، لیکن اب تک جو احادیث حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے نزول کے بارے میں تحقیق کر کے جمع کی گئی ہیں، ان میں کہیں ذکر نہیں کہ جس مینارے کے پاس عیسیٰ علیہ السلام نازل ہوں گے وہ جامعہ اموی کا یا کسی بھی مسجد کا مینارہ ہوگا۔ مسجد کا ذکر ان احادیث میں ہے ہی نہیں، لہذا یہ بات کہ وہ مینارہ جامعہ اموی کا مشرقی مینارہ ہے کسی حدیث سے ثابت نہیں۔ حضرت کا خیال یہ کہ حدیث کے اندر چونکہ مسجد کا ذکر نہیں آیا ہے، لہذا مسجد کے ساتھ اس مینارے کو نہ جوڑا جائے۔ پھر آگے لکھتے ہیں حضرت مفتی رفیع عثمانی رحمۃ اللہ علیہ، جو تفسیر ابن کثیر کا حوالہ آیا ہے اس کے حوالے سے حضرت یہ فرماتے ہیں کہ البتہ حافظ ابن کثیر رحمہ اللہ نے البدایہ والنہایہ جلد نمبر 10 صفحہ نمبر 138 میں لکھا ہے کہ وقد رأیت فی بعض الکتب انہ ینزل علی المنارۃ البیضاء شرقیہ جامعہ دمشق، یعنی میں نے کسی کتاب میں دیکھا کہ عیسیٰ علیہ السلام اس سفید مینار پر نازل ہوں گے جو جامعہ دمشق یعنی جامعہ اموی کے مشرق میں ہے، لیکن حافظ ابن کثیر نے نہ اس کتاب کا نام ذکر کیا ہے نہ کسی کتاب کا حوالہ دیا ہے۔ ممکن ہے کہ انہوں نے یہ بات حضرت شیخ محی الدین محمد ابن عربی رحمۃ اللہ علیہ کی کتاب الفتوحات المکیہ میں دیکھی ہو، کیونکہ الفتوحات المکیہ کی باب 66 میں یہ عبارت ملتی ہے کہ ینزل عیسیٰ فی زمانہ ای زمان المہدی بالمنارۃ البیضاء شرقیہ مسجد دمشق والناس فی صلاۃ العصر۔ پھر کتاب کا حوالہ بھی دے رکھا ہے، یعنی عیسیٰ علیہ السلام حضرت مہدی کے زمانے میں اس سفید مینار پر نازل ہوں گے جو دمشق یعنی جامعہ اموی کے مشرق میں ہے، اس وقت لوگ عصر کی نماز میں ہوں گے، مگر اس میں بھی نہ کسی کتاب کا حوالہ ہے نہ کسی حدیث کا۔ پھر اس عبارت میں یہ بات بھی تمام متعلقہ احادیث سے مختلف ہے کہ اس وقت لوگ عصر کی نماز میں ہوں گے، حالانکہ جن احادیث میں عیسیٰ علیہ السلام کے نزول کا وقت بتایا گیا ہے ان سب میں عصر کے بجائے صبح کا وقت بیان ہوا ہے۔ تو خیر حافظ ابن کثیر رحمۃ اللہ علیہ نے تو فجری کا وقت ذکر کیا ہے، لیکن جو الفتوحات المکیہ ہے اس میں عصر کا نماز ذکر ہوا ہے کہ عصر کے وقت حضرت عیسیٰ علیہ السلام نازل ہوں گے، اور یہی بات بعض اور کتابوں کے اندر بھی نقل کر دی گئی ہے، بعض جو مشہور کتابیں ہیں ان میں بھی عصر کا وقت نقل کر دیا گیا، حالانکہ یہ بات صحیح نہیں ہے۔ صحیح بات یہ ہے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام فجر کے وقت نازل ہوں گے، عصر کے وقت نازل نہیں ہوں گے۔ تو بہرحال حضرت یہ فرمانا چاہتے ہیں کہ جو بات نقل کر دی گئی ہے یہ کسی حدیث کے اندر نہیں آئی ہے اور نہ کسی معتبر کتاب کا حوالہ دیا گیا ہے۔ پھر آگے فرماتے ہیں کہ جس سفید مینارے کے پاس عیسیٰ علیہ السلام کا نزول ہونے والا ہے اس کے بارے میں احادیث سے صرف اتنی بات ثابت ہے کہ وہ مینارہ دمشق کے مشرق میں ہوگا،
جس کا حاصل یہ ہے کہ وہ کسی مسجد کا مینارہ بھی ہو سکتا ہے اور بغیر مسجد کے بھی ہو سکتا ہے۔ اگر جامع اموی دمشق کے مشرق میں ہے تو امکان یہ بھی ہے کہ نزول اسی مینارے کے پاس ہو، لیکن اندلس سے آنے والے سیاح ابن جبیر یا ابن جبیر، جس کا ذکر ناچیز نے پہلے بھی کیا ہے، اس نے جامع اموی کا محل وقوع یہ لکھا ہے کہ مائل الی الجہت الشمالیہ من البلد، یعنی جامع اموی شہر دمشق سے شمال کی طرف مائل ہے۔ تو جب یہ مسجد ہی شمال میں موجود ہے تو اس کے اوپر حدیث کیسے صادق آئے گی؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم تو یہ فرما رہے ہیں کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام دمشق کے مشرقی جانب نازل ہوں گے اور مسجد جو ہے وہ شمال میں ہے، تو حدیث تو اس پر بیٹھتی ہی نہیں ہے، حضرت یہ فرمانا چاہتے ہیں۔ تو اس لیے یہاں امکان کم ہے، اور زیادہ جو امکان ہے بلکہ جو غالب گمان جو ذکر فرمایا ہے حضرت نے، وہ جو دوسرا مینارہ ہے اس کے بارے میں فرمایا ہے، اس لیے کہ وہ دمشق کا جو مشرقی علاقہ ہے وہاں پر وہ واقع ہے، تو وہاں زیادہ رجحان ہے۔ بہرحال حدیث کے اندر جو بات آئی وہ تو صرف اتنی ہے جو مسلم شریف کے اندر آئی ہے، اس میں کسی جگہ کو خاص نہیں کیا گیا ہے، کسی مینارے کو خاص نہیں کیا گیا ہے، بلکہ صرف یہ الفاظ ہے فَيَنزِلُ عِنْدَ الْمَنَارَةِ الْبَيْضَاءِ شَرْقِيَّ دمشق، کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام جو نازل ہوں گے وہ دمشق کے مشرقی جانب میں ایک سفید مینارہ ہوگا، اس کے پاس نازل ہوں گے۔ تو وہ بہت ممکن ہے کہ آگے چل کے بنے، یا بہت ممکن ہے کہ جو اس وقت موجود ہے دمشق شہر کے اندر وہی ہو، اور جو مسجد کے اندر جو مینارہ ہے اس کی بھی بات حضرت نے کی ہے، لیکن وہاں کے امکانات بہت کم ہیں۔ امید ہے کہ بات ہوئی ہوگی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔